السلام علیکم ناظرین، سیاست ڈاٹ کام پر آپ سب کا استقبال ہے۔ دونوں شہروں حیدرآباد و سکندرآباد میں وبائی امراض تیزی سے پھیل رہے ہیں۔ ان امراض کے تدارک کے لیے مجلس بلدیہ عظیم تر حیدرآباد کے علاوہ ضلع انتظامیہ کو فوری حرکت میں آنے کی ضرورت ہے، کیونکہ گزشتہ ایک ہفتے کے دوران 45 سے زائد ڈینگو کے مثبت مریضوں کی تشخیص ہوئی ہے، جو کہ مختلف سرکاری دواخانوں میں زیر علاج ہیں۔ اس کے علاوہ خانگی دواخانوں میں زیر علاج ڈینگو کے مریضوں کی تعداد کا کوئی علم ابھی تک نہیں ہے، لیکن کہا جا رہا ہے کہ شہر کے بیشتر خانگی دواخانوں میں بھی ڈینگو کے مریضوں کا علاج جاری ہے، اور اس سلسلے میں ضلع میڈیکل آفیسر کو دواخانوں کی جانب سے مطلع کیا جا رہا ہے۔ شہر میں ڈینگو کے علاوہ دیگر وبائی امراض کے مریضوں کی بھی بڑی تعداد ریکارڈ کی جا رہی ہے۔ شہر حیدرآباد کے فیور ہاسپٹل، جسے کوارنٹی بھی کہا جاتا ہے، اس کا ایک نظارہ آپ کے پیش خدمت ہے، جہاں مریضوں کی کافی تعداد موجود ہے۔ دونوں شہروں کے مختلف مقامات پر کچرے کے انبار کے ساتھ پانی جمع ہونے کے سبب مچھروں کی آفزائش ہونے لگی ہے، اور مچھران وبائی امراض کو ایک مریض سے دوسرے مریض تک لے جانے کا اہم ذریعہ بن رہے ہیں۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے کہ وبائی امراض سے محفوظ رہنے کے لیے شہریوں کو مچھروں سے پاک ماحول کی فراہمی کے علاوہ انہیں صفائی کا خصوصی خیال رکھنے کی ضرورت ہے۔